ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے بیان کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب عورت اپنے گھر کا کھانا غلہ وغیرہ بشرطے کہ گھر بگاڑنے کی نیت نہ ہو خرچ کرے تو اس خرچ کرنے کا ثواب ملتا ہے، اور اس کے شوہر کو کمانے اور خزانچی کو بھی ایسا ثواب ملتا ہے، ایک ثواب دوسرے کے ثواب کو کم نہیں کرتا۔